سیٹرڈے نائٹ کو شاردا پہنچے، اس کے بعد رات کو بہت زیادہ برف باری اسٹارٹ ہو گئی تھی جو 3 دن تک مسلسل رہی ہے. ہم لوگ بہت مشکل میں پھنس گئے تھے، راستے سارے بند ہو گئے تھے نکلنے کے. بس یہی دیکھنے، برف دیکھنے گئے تھے، بس راستے بند ہو گئے تو پھر بہت مشکل ہو گئی. نہ موبائل بھی بند، لائٹ بھی نہیں ہے ادھر، پانی بھی کی قلت، اور شوگر کے مریض ہوں، پھر وہ ٹیکا بھی نہیں مل رہا، دوائیاں بھی نہیں تھیں. جہاں تک اپنا نیلم ویلی کا تعلق ہے، اس میں ہم نے اس وقت 5 مشینیں، ایک ہم نے پرائیویٹ مشین ہائر کی ہے اور 4 مشینیں سرکاری جو ہے نا اس کو رینیو کر رہی ہیں، اور ہوپ فلی 2 دن تک ہم اس کو شاردے تک اوپن کر دیں گے. تو آگے ہماری کوشش ہے کہ ایک ہماری مشین جو ہے وہ اپنا کیل سے نیچے شاردے کی طرف لگی ہوئی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس میں فلی الائیو ہیں اور الرٹ ہیں.